بسم الله الرحمن الرحيم. اللہ کے نام سے شروع جو بہت مہربان رحم والا. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. تم فرماؤ وہ اللہ ہے, وہ ایک ہے, اللہ بے نیاز ہے, نہ اس کی کوئی اولاد اور نہ وہ کسی سے پیدا ہوا اور نہ اس کے جوڑ کا کوئی.